अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामिक गाइडेंस हाफिज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफिज़ महबूब अहमद आज आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपके लिए एक इंतहाई नादर चीज़ लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। जी, आप जब सुनेंगे, इसको देखेंगे, तो आप वाकई कहेंगे कि आज वाकई एक नादर चीज़ पेश की गई है। जी, वीडियो की तरफ बाज़ाब्ता तौर पर बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकान को भी प्रेस कर लें और साथ में एक और इल्तिमास की वीडियो आखिर तक देखा करें। जी हाँ, जो चीज़ भी आपके सामने पेश की जाती है बिलूम उसका लुब्बे लुबाब, उसका खुलासा, उसका मग़ज़ वो तो आखिर में ही निकलता है। लिहाजा अगर आप आखिर तक नहीं जाएंगे, आखिर को नहीं देखेंगे, तो फिर तो यूँ समझ लें कि तशनगी ही रह जाएगी। तो आज मैं आपके सामने जो चीज़ पेश करने जा रहा हूँ वो है राज़े उरूज़ का तारुफ़। जी, जब कि आप इल्म शेर से वाबस्ता हैं, इल्म शेर सीख रहे हैं, इल्म शेर का मुताला कर रहे हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि मैं आपको वो बुनियादी किताबें जो हैं वो आपको ना बताऊं, उनका मुख्तसर खुलासा या उनका तारुफ़ आपके सामने पेश ना करूं कि जिनको पढ़कर और जिनका मुताला करके आदमी को बहुत इस्तिफ़ादा या फ़ायदा होता है। जी, तो वैसे तो इल्म उरूज़ पर बेशुमार किताबें हैं। जी हाँ, बहुत बड़ी बड़ी किताबें भी हैं, बड़ी छोटी छोटी किताबें भी हैं। जी हाँ, लेकिन एक ऐसी किताब, जी हाँ, जो कि बहुत छोटी है लेकिन अपने मर्तबे और पाए के एतबार से बहुत बड़ी है, वो है राज़े उरूज़। जी हाँ, और ये लिखी हुई किसकी है? जनाब अल्लामा अकबर सीमाबादी की। जी, आप बहुत मारूफ शख्सियत हैं, हिंदुस्तान से इनका ताल्लुक़ है। 5 जून 1882 को ये आगरा में पैदा हुए और 31 जनवरी 1951 में ये कराची में जो है वो फौत हुए, यहाँ इनकी वफ़ात हुई। कसरे अदब के साथ आप वाबस्ता थे और माहनामा पैमाना जो है वो आप निकालते थे। इसके अलावा आप इतने बुलंद पाया शायर थे। जी हाँ, इतने माहिर और मशाक और ऐसे बड़े उस्ताद शायर थे कि आपने बड़े बड़े काम छोड़े हैं। जी हाँ, मसलन एक ये कि मसनवी मौलवी मानवी, कौन ऐसा साहिब इल्म है जो मसनवी मौलवी मानवी को ना जानता हो? जी हाँ, अल्लामा रूमी रहमहुल्लाह, जिनको अल्लामा इकबाल जो हैं अपनी शायरी के अंदर पीर रूमी के नाम से मुखातब करते हैं और अपना मुर्शिद मानते हैं। जी हाँ, दादा लगाएं वो शायर जिसको अल्लामा इकबाल, जी हाँ, अनदेखे, ये नहीं कि वो तो आज से 500-600 साल पहले के हैं, लेकिन अल्लामा साहब उनकी मसनवी से इतने मुतासर हैं, जी हाँ, कि वो उनको अपना मुर्शिद मानते हैं, उनको पीर रूमी कहकर मुखातब करते हैं। जी हाँ, तो उनकी उस मसनवी का मंजूम तर्जमा, जी हाँ, इल्हाम मंजूम के नाम से अल्लामा सीमाब अकबर आबादी रहमहुल्लाह ने फरमाया है। तो इतने बड़े पाए के शायर थे। इसी तरह से उन्होंने कृष्ण गीता के नाम से भगवत गीता, जो कि हिंदुओं की मजहबी किताब है, उसके एक हिस्से का भी आपने जो है वो मंजूम तर्जुमा किया है। और सबसे बढ़कर ये कि वही मंजूम के नाम से पूरे कुरान करीम का उन्होंने इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई नादिर अंदाज के अंदर जो है वो तर्जुमा फरमाया है। जी हाँ, तो इतनी बड़ी जो है ये शख्सियत है। फिर उसके अलावा उनकी जो कुलियात, यानी उनका जो कलाम है वो कुलियात अजम और कार इमरोज़ के नाम से जो है वो महफूज है। अलगरज़ ये ऐसी बड़ी शख्सियत हैं अल्लामा सीमाब अकबर आबादी कि इन पर यूँ समझें कि हर किसी का एतमाद है। जी हाँ, जब भी शायरी के अंदर किसी बात में इख्तिलाफ होता है तो अल्लामा सीमाब अकबर आबादी की राय को जो है वो कौल फैसल समझा जाता है एक तरह से। जी हाँ, तो इनकी वो किताब है, छोटी सी किताब है बज़ाहिर, इसका नाम जो है वो राज़े उरूज़ है। जी हाँ, तो उसका मुताला जो है मैं समझता हूँ कि इंतहाई मुफीद है। अब मैं आपके सामने उस राज़े उरूज़ का कुछ हल्के फुल्के अंदाज में जो है वो तारुफ़ पेश करता हूँ। सबसे पहले तो वो शेर की तारीफ़ बयान करते हैं, शेर का तारुफ़ करवाते हैं कि शेर जो है वो कहते किसे हैं। उसके बाद फिर वो इब्तदाई मश्क के हवाले से लिखते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत बात है, यानी एक आदमी, एक तालिब इल्म जो शेर से अपनी वाबस्तगी का इजहार कर रहा है, तो उसको किस तरह से इस कूचे में जो है वो कदम रखना चाहिए। जी, उसके बाद फिर आमद और आबुर्द। जी हाँ, चूँकि ये ऐसे दो सुतून हैं शेर के कि जब तक आदमी को इनका इदराक ना हो
تو اس کوچے کے اندر آدمی جو آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ جی ہاں، کہ آمد کے کیا فوائد ہیں اور آورد کے کیا نقصانات ہیں، یا آمد کو ہم کس جگہ شعر کے اندر دیکھتے رکھتے ہیں اور آورد کو کہاں۔ اسی طرح سے پھر آگے چل کر شعر اور اس کی تختی کے جملہ قواعد۔ جی ہاں، اب تختی کی دنیا اتنی وسیع و عریض دنیا ہے، جی ہاں، اور اس کی اتنی یوں سمجھ لیں کہ جہتیں ہیں۔ تو جناب سیما بکور بادی صاحب نے سبھی چیزوں کو جو ہے یوں سمجھے کہ کودے میں دریا بند کر دیا۔ اس کے بعد اسی طرح سے پھر شعر جو ہوتا ہے اس کے بیسک بنیادی ارکان جو ہیں وہ کون کون سے ہوتے ہیں، اور وزن شعر جو ہے اس سے کیسے نکالا جاتا ہے۔ جی ہاں، اس کے بعد پھر نظم جو ہوتی ہے، جی ہاں، اس کی کون کون سی اقسام ہیں۔ ہم جو لوگ ہوتے ہیں عام طور پر تو ہم تو دو ہی قسمیں جانتے ہیں کہ یہ غزل ہے اور یہ نظم ہے یا یہ نعت ہے، بس اس طرح سے، لیکن انہوں نے انتہائی شرح و بسط کے ساتھ تقریباً 10-12 قسمیں جو ہیں شاعری کی۔ جی ہاں، غزل کسے کہتے ہیں، نعت کسے کہتے ہیں، قصیدہ کسے کہتے ہیں، مثنوی کسے کہتے ہیں، مصمت کسے کہتے ہیں، مخمس کسے کہتے ہیں، نظم معرہ کیا ہے، نظم غیر معرہ کیا ہے۔ تو اس طرح سے نظم کی جتنی بھی اقسام ہیں ان پر جو ہے بڑی خوبصورت انداز میں جو ہے وہ روشنی ڈالی ہے۔ اس کے بعد پھر ایک ایسی چیز جو اپنی مثال آپ ہے کہ علم بدیع کسے کہتے ہیں، اور ثنائے معنوی کیا ہیں، اور ثنائے لفظی کیا ہیں۔ انشاءاللہ العزیز میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ اگر آپ میرے چینل سے وابستہ رہے، یہ تمام چیزیں آپ کو جو ہے یوٹیوب ویڈیوز کی صورت میں مثالوں کے ہمراہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے یوں سمجھ لیں کہ جس طرح سے کسی ہار کے اندر موتی پروئے ہو، اس طرح سے آپ کو ملیں گی۔ تو بہرحال اس کے بعد آپ جو ہے جیسے میں نے عرض کیا کہ علم بدیع کے بارے میں، ثنائے معنوی کے بارے میں اور ثنائے لفظی کے بارے میں بیان کرتے ہیں۔ یہ ثنائے معنوی، ثنائے لفظی یاد رکھیے گا، جس طرح سے شعر کے معائب ہوتے ہیں اسی طرح سے شعر کے محاسن بھی ہوتے ہیں۔ جی ہاں، جس طرح سے معائب جو ہیں وہ شعر کے اندر جو ہے یوں سمجھیں کہ بدصورتی پیدا کرتے ہیں، اسی طرح سے جو محاسن جو ہوتے ہیں وہ شعر میں خوبصورتی پیدا کرتے ہیں۔ تو ان محاسن کو جو ہے وہ ثنائے کہتے ہیں، یہ یاد رکھ لیں۔ اور پھر یہ ہے کہ وہ ثنائے جو ہوتے ہیں بعض اوقات لفظی ہوتے ہیں جو لفظوں میں ظاہر ہوتے ہیں، اور بعض اوقات معنوی ہوتے ہیں جو لفظوں کی یوں سمجھ لیں کہ ترتیب سے اور ان کی نشست سے جو ہے وہ پیدا کیے جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ چیز بہت شرح و بسط کے ساتھ لکھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد پھر آگے چل کر عیوب فصاحت۔ جی ہاں، اب آپ کو معلوم ہی ہو گیا ہوگا جن احباب نے میری کچھ ویڈیوز دیکھی ہیں کہ آج کل چونکہ میں عیوب شعری یا عیوب فصاحت ایک ہی بات ہے، اس پر ویڈیوز بنا رہا ہوں۔ جیسے حال ہی میں نے تنافر صوت پر جو ہے وہ 2 ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کی ہیں۔ اسی طرح سے شکست ناروا کے بارے میں جو ہے میں نے بتایا ہے۔ اسی طرح سے ایتا کے بارے میں جو ہے بڑی تفصیل کے ساتھ 6-7 ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کی ہیں۔ اور غرض عیوب فصاحت جو تقریباً 10-12 ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام انہوں نے بڑی ہی شرح و بسط کے ساتھ جو ہے وہ بیان کیے ہیں۔ ایتا کے بارے میں تو جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ اس کے بعد پھر جو بحریں جو ہیں 19 بحریں، جی ہاں، 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 19 کی 19 بحریں جو ہیں انہوں نے بڑی ہی شرح و بسط کے ساتھ جو ہے وہ بیان کی ہیں، مثالیں دی ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ان کے اندر اشعار بیان کیے ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ بحر کے اندر جو زحافات واقع ہوتے ہیں، زحاف کہتے ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ کسی بھی رکن کے اندر جو کمی بیشی ہوتی ہے اس کو زحاف کہتے ہیں۔ جی ہاں، جس طرح سے فعول ہے، اب اس کو فعال کر لیا جائے، میں مثال دے رہا ہوں، تو اس کو زحاف کہتے ہیں۔ اور ان کے لیے علماء شعر نے جو ہے مختلف قسم کی اصطلاحات جو ہیں وہ وضع کی ہوئی ہیں۔ تو الغرض زحافات کے حوالے سے بھی وہ کافی شافی قسم کی بحث فرماتے ہیں۔ اس کے بعد پھر تسکین اوسط، جی ہاں، یہ ایک ایسا مستقل ٹاپک ہے، انشاءاللہ اس پر میں آپ کو بہت تفصیل کے ساتھ جو ہے ایک ویڈیو دوں گا کہ تسکین اوسط کہاں ہوتی ہے، اس سے مراد کیا ہے، اس کے فوائد کیا ہیں۔ تو اس پر بھی انہوں نے جو ہے بڑی ہی کافی شافی قسم کی گفتگو کی ہے۔ اور آخر میں جا کر متروکات کی ایک فہرست بیان کی ہے۔ جی ہاں، یعنی وہ الفاظ جو پہلے تو ہمارے شعر و ادب کے اندر بہت عام تھے لیکن اب جو ہیں وہ متروک ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، یعنی اب انہیں استعمال کرنا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے۔ میں اس کی مثال آپ کو دے دیتا ہوں سر دست، جس طرح سے اب ہم یہاں کہتے ہیں، وہاں کہتے ہیں، پہلے ان کو یاں اور واں بھی کہا جاتا تھا، اب یاں اور واں کو جو ہے وہ متروک سمجھا جاتا ہے۔ اگر کوئی صاحب کرے
شعر کے اندر استعمال، تو چلے مجبوری کے عالم میں ضرورت شعری کے درجے میں اب بھی احباب کر لیتے ہیں، لیکن اس کو متروک سمجھا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے انہوں نے پوری ایک فہرست جو ہے متروکات کی وہ دی ہے۔ الغرض یہ کتاب ایسی ہے کہ اس کو پڑھنا اور اس کا مطالعہ کرنا بہت ہی مفید ہے، بہت ہی مفید ہے۔ میں ریکمینڈ کروں گا کہ اس کتاب کو جو ہے سب احباب جو ہیں اگر خرید سکتے ہیں تو خرید لیں، ورنہ انٹرنیٹ پر بھی وہ موجود ہے، وہاں سے جو ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے جو ہے پڑھ لیں۔ میں بھی انشاءاللہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر جو ہے اس کا لنک ڈال دوں گا، جی ہاں اس کا PDF لنک ڈال دوں گا، آپ اس کو وہاں سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو جو ہے آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوئی ہوگی، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ جل شانہ ہمیں ہمیشہ جو ہے اپنی عافیت میں رکھے، ہماری فیملیز جو ہیں وہ ہر قسم کی بلا سے، ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ رہیں۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔